السلام علیکم فرینڈز جی، آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ جو پٹواری کے ٹیسٹ ریونیو ڈپارٹمنٹ میں ٹائپنگ ٹیسٹ سٹارٹ ہو چکے ہیں اور وہ کس طریقہ کار کے تحت ٹائپنگ ٹیسٹ لے رہے ہیں، اور اس میں جو پاسنگ کرائٹیریا ہے وہ کیا ہے، میرٹ لسٹ کیا تیار کی جائے گی، کیا میرٹ لسٹ ہوگی، وہ میں آج آپ کو اس ویڈیو میں بتاؤں گا۔ تو اور ساتھ میں آپ کو اس کے علاوہ کچھ اضافی انفارمیشن بھی دوں گا کہ آپ اپنا موبائل لے جا سکتے ہو یا اس کے علاوہ آپ اپنا کی بورڈ استعمال کر سکتے ہو، اور کس طریقہ کار کے تحت اور کس قسم کا پیرا جو آپ نے ٹائپ کرنا ہے وہ سارا میں آپ کو اس ویڈیو میں بتاؤں گا۔ آپ میری ویڈیو کو فالو کرتے جائیں۔ چلیے ویڈیو کو سٹارٹ کرتے ہیں۔ جی، فرسٹ آف آل ہم بات کریں گے کہ پٹواری کے ٹائپنگ ٹیسٹ کس جگہ پہ لیے جائیں گے۔ تو جن اضلاع میں پٹواری کی ویکینسیز اناؤنس ہوئی ہیں ان ہی اضلاع میں جو اچھے سکول اور کالجز جن میں کمپیوٹر کی لیبز کی فیسلٹیز موجود ہے ان کے اندر ان کے ٹائپنگ ٹیسٹ لیے جائیں گے۔ اگر اس کی میں ایگزامپل کی بات کروں تو پٹواری کے جو پنڈی بھٹیاں میں ٹائپنگ ٹیسٹ ہوئے ہیں ان میں پنجاب کالج پنڈی بھٹیاں میں جو کمپیوٹر کی لیب ہے اس کے اندر ٹائپنگ ٹیسٹ کلیکٹ کیے گئے ہیں۔ اگر موبائل فون کی بات کی جائے تو موبائل فون رول نمبر سلپ کے اوپر ہی لکھا ہوا ہے کہ ناٹ الاؤڈ، یعنی کہ موبائل فون آپ لوگوں نے لے کے نہیں جانا، آپ لوگوں نے باہر ہی کہیں جمع کروا کے پھر اندر جانا ہے۔ اب بات آتی ہے کی بورڈ پہ، کی بورڈ کا آپ کو الاؤڈ ہے کہ نہیں۔ اگر آپ سمبھد اور پنڈی بھٹیاں کے کینڈیڈیٹس کی بات کروں تو ان کی رول نمبر سلپ کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ ناٹ الاؤڈ، یعنی کہ آپ لوگ کی بورڈ نہیں لے کے جا سکتے، لیکن اس میں اجازت ہے، اگر آپ لوگ لے کے جائیں گے تو آپ لوگ یوز کر سکتے ہیں۔ اور میرا ٹائپسٹ بندوں کو مشورہ ہے کہ ایسے ٹائپسٹ کینڈیڈیٹ جن کی اچھی خاصی سپیڈ ہے، میرا ان کو مشورہ ہے بے شک وہ پرانے کی بورڈ پہ ہی پریکٹس کر رہے ہیں، وہ اپنا ہی کی بورڈ لے کے جائیں، کیونکہ جس کی بورڈ پہ بندے کی پریکٹس آلریڈی ہے اس سے اچھا آپ جتنا مرضی کی بورڈ مل جائے پہلے مرتبہ پہ آپ اس میں اچھی پرفارمنس نہیں دے پاتے۔ تو میری آپ لوگوں کو ایڈوائز ہے کہ اپنا کی بورڈ لے کے جائیں، وہ الاؤڈ ہے۔ بے شک کے رول نمبر سلپ کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ ناٹ الاؤڈ، لیکن وہاں پہ کسی قسم کی روک ٹوک نہیں ہے۔ میرے دوست احباب دے کے آئے ہیں ٹیسٹ، ان کو کسی قسم کا کوئی مسئلہ پیش نہیں آیا تھا، انہوں نے اپنا ہی کی بورڈ لگا کے ٹائپنگ ٹیسٹ دیا ہے، اور انہوں نے مجھے بتایا تھا، میں نے ان سے پوچھا تھا کہ لیب میں کی بورڈ کس طرح کے ہیں، تو انہوں نے مجھے بتایا کہ لیب میں کی بورڈ تو دکھنے میں تو اچھے خاصے تھے، لیکن بٹنوں میں اتنی زیادہ مٹی جو ہے وہ دول مٹی پڑی ہوئی تھی کہ بٹن کافی زیادہ ہارڈ تھے، جس کی وجہ سے ٹائپنگ نہیں کی جا رہی تھی۔ اور ویسے بھی 40 کی سپیڈ اچھی خاصی سپیڈ ہوتی ہے، وہ صرف اسی جگہ پر اسی کی بورڈ پر نکالی ایزیلی جا سکتی ہے جس پہ آپ لوگوں کی آلریڈی پریکٹس ہے۔ تو میرا آپ لوگوں کو مشورہ ہے آپ بے شک کسی اور اضلاع کے بھی ہیں، ضروری یہ نہیں کہ آپ سمبھاد اور پنڈی بھٹیاں کے ہیں تو تبھی ہی کی بورڈ لے کے جانا ہے۔ اگر آپ لوگ کسی بھی جگہ سے ہو، اگر آپ کا ٹائپنگ ٹیسٹ ہے تو میرا آپ لوگوں کو مشورہ ہے اپنا کی بورڈ لازمی ساتھ لے کے جایا کریں۔ بعض جگہ پہ الاؤڈ نہیں ہے کی بورڈ استعمال کرنا، رول نمبر سلپ پہ انہوں نے لکھا ہوتا ہے، لیکن وہ استعمال کرنے دیتے ہیں، اور آپ کوشش کیا کریں کہ اپنا ہی کی بورڈ لے کے جایا کریں۔ اتنی ایفرٹ آپ لوگوں نے کی ہوتی ہے، اور صرف ایک کی بورڈ کی وجہ سے آپ لوگوں کی ساری محنت جو ہے وہ ضائع ہو جاتی ہے۔ اور پلیز ایسا مت کیا کریں، اور اپنا ہی فیوچر کو سیکیور کریں اور اپنی محنت کو ضائع نہ کیا کریں۔ جی، اب بات کرتے ہیں آپ لوگوں کا ٹائپنگ ٹیسٹ کس سافٹ ویئر پہ ہونا ہے۔ تو آپ لوگوں کا ٹائپنگ ٹیسٹ جو ہے وہ ٹائپنگ ماسٹر کے اوپر ہی ہونا ہے۔ فرسٹ آف آل آپ لوگوں نے اپنا نام لکھنا ہے، اس کے بعد آپ لوگوں نے اپنے والد صاحب کا نام لکھنا ہے۔ نام لکھنے کے بعد آپ لوگوں نے جسٹ کر دینا ہے انٹر کریں گے۔ انٹر کرنے کے بعد آپ لوگوں نے کرنا ہے یس کرنے کے بعد رائٹ سائڈ پہ دیکھیں ٹائپنگ ٹیسٹ لکھا ہوا ہے تیسرے نمبر پہ، اس پہ آپ لوگوں نے کلک کرنا ہے، تو آپ لوگوں کے سامنے پیراگراف اوپن ہو جائیں گے۔ یہ ڈیلی بیسس پہ ڈفرینٹ پیراگراف جو ہیں وہ لکھائے جا رہے ہیں۔ ہسٹری آف فوٹوگرافی جو پنڈی بھٹیاں میں 3 جون 2021 کو ٹیسٹ ہوا تھا، وہ ہسٹری آف فوٹوگرافی گروپ اے سے لکھوایا گیا تھا۔ اس کے بعد آپ سمبھاد میں لیجنڈ آف ابراہیم کا جو پیراگراف جو تھا وہ 1 جون کو آئی تھنک لکھوایا گیا تھا، یعنی کہ ڈیلی بیسس پہ انہی پیراگراف کے اندر سے کوئی نہ کوئی پیراگراف لکھوایا جا رہا ہے۔ ڈوریشن 5 منٹ ہے اس کی، یہ چیز آپ لوگوں نے ذہن میں رکھنی ہے۔ اور ٹائپنگ ماسٹر پہ ہی آپ لوگوں کا ٹیسٹ ہوگا، اس کی وجہ یہ ضروری یہ نہیں ہے کہ آپ لوگ آفساباد کے ہیں یا پنڈی بھٹیاں کے ہیں تو آپ کا ٹائپنگ ماسٹر پہ ٹیسٹ ہوگا، نہیں، آپ جس ضلع سے بھی تعلق رکھتے ہو آپ لوگوں کا ٹائپنگ ماسٹر پہ ہی ٹیسٹ ہونا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ 40 کی سپیڈ کچھ کم سپیڈ نہیں ہوتی، بہت زیادہ سپیڈ ہوتی ہے، یہ ماسٹر بندے ہی نکال سکتے ہیں جو پریکٹس ڈیلی بیسس پہ کرتے ہیں، انہیں نے ہی یہ سپیڈ نکالنی ہے۔ جی، تو لاسٹ پہ آ جاتے ہیں موسٹ امپورٹنٹ پارٹ آف دس ویڈیو، اس ویڈیو کا یعنی کہ سب سے اہم پارٹ کہ میرٹ لسٹ کیا ہوگی، کتنے سپیڈ والا بندہ جو ہے وہ پاس ہوگا، کسے انٹرویو پہ بلایا جائے گا اور کسے انٹرویو پہ نہیں بلایا جائے گا۔ تو میرے جو دوست ہیں کہ اسی ڈپارٹمنٹ میں
میری ان سے گفتگو ہوئی تھی اس موضوع پہ کہ یہ میرٹ لسٹ کیا تیار ہوگی، تو انہوں نے بتایا تھا مجھے کہ یہ میرٹ لسٹ اس کی یہ نہیں ہے کہ 40 کی سپیڈ آپ لوگوں نے نکال دیا تو آپ کو انٹرویو پہ بلایا جائے گا، آپ اللہ کریں پاس ہو جائیں، سلیکٹ ہو جائیں، ایسا نہیں ہے۔ انہوں نے کہا ہم دیکھیں گے، ہم چیک کریں گے، اسی صاحب جو ہے وہ چیک کریں گے کہ کن بندوں نے جو ہے وہ 40 کی سپیڈ نکالی ہے۔ اگر تو پاسنگ ریشو زیادہ ہو گئی، یعنی کہ زیادہ اسٹوڈنٹ نے 40 کی سپیڈ نکال دی، تو وہ پھر ایسا کریں گے، ہو سکتا ہے کہ آپ کا اردو کا ٹیسٹ بھی ٹائپنگ ٹیسٹ لیا جائے۔ ویسے تو اسے آپشنل رکھا گیا تھا، اس صرف انگلش کا ہی ٹائپنگ ٹیسٹ لیا گیا ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اردو کا لیا نہیں جائے گا۔ اگر پاسنگ ریشو زیادہ ہوگی تو آپ لوگوں کا ٹائپنگ ٹیسٹ لیا جائے گا۔ اس لیے آپ لوگوں کو میری ایڈوائز ہے کہ آپ ساتھ میں اردو کی بھی پریکٹس کرتے رہیں ٹائپنگ ٹیسٹ کی۔ کوئی پتہ نہیں، وہ لکھوا بھی سکتے ہیں، نہیں بھی لکھوا سکتے، لیکن 80% چانس ہیں کہ وہ ٹائپنگ ٹیسٹ لیں گے۔ تو میرا آپ لوگوں کو مشورہ ہے کہ آپ لوگوں نے بے شک 40 کی سپیڈ نکال لی ہے، اردو کا ٹائپنگ ٹیسٹ کی پریکٹس ساتھ میں کرتے رہیں، اور انٹرویو کی بھی پریکٹس کریں کہ وہ جنرل نالج کو ریڈ کریں، اس کے علاوہ کرنٹ افیئر کو ریڈ کریں، اور ڈیلی بیسس پہ جو ہو رہا ہے اس پہ نظر رکھیں، کچھ بھی سوال پوچھا جا سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ جو بھی میرے چینل پہ نئے آنے والے دوست احباب ہیں وہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیجیے گا، کیونکہ اس سے ہم لوگوں کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ اور لاسٹ میں بس اتنا ہی کہوں گا، بیسٹ آف لک فار آل کینڈیڈیٹس، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، فی امان اللہ۔